बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। GHA न्यूज़ में खुश आमदेद। आज हम PK-75 के उम्मीदवार जमात इस्लामी के साबिर अवान संसद मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे कि ये पहले भी कौमी असम्बली के मेंबर रह चुके हैं और इनसे बात करेंगे ये इस बार PK का इलेक्शन कंटेस्ट करना या इसकी ख्वाहिश थी या जमात की ख्वाहिश थी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो जहांगीर भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, GHA की टीम का शुक्रिया। कुछ अब मसाइल ऐसे थे कि उसमें मुझे सूबाई असम्बली का टिकट दिया गया। कुछ ज़्यादा मेरे प्रॉब्लम ऐसे थे और फिर मेरी भी ख्वाहिश ये थी कि PK सूबाई असम्बली से लोगों के काम ज़्यादा होते हैं बनिस्बत कौमी असम्बली के। तमाम महकमे सूबे के अंडर हैं और महकमों में काम जब पहले मैंने था, यहाँ सूबे में हम कोई ज़्यादा काम नहीं कर सकते थे क्योंकि विफाक के साथ थे। इस वजह से मैं को सूबाई असम्बली का इलेक्शन लड़ रहा हूँ ताकि काम कर सकूँ। आपने जब कौमी असम्बली के मेंबर थे तो रिकॉर्ड तरक्याती काम किए थे माशाल्लाह, बहुत नाम आपका काम के हवाले से। इसके बाद एक इलेक्शन आया, फिर एक सुनामी आ गई, बहुत सी चीज़ें उसमें डूब गई थी। उनका दौर 10 साल दौर जो गुजरा है उसके हवाले से ज़रा बताएं कि वो दौर कैसा दौर था। एक तो जब मैंने था, मैंने कौमी असम्बली से काम करवाया, ये अल्हम्दुलिल्लाह उसमें एक रिकॉर्ड बना। सुई गैस में मैंने बहुत ज़्यादा काम किया था और फिर हमने बाइकाट किया, इसलिए हम आउट हो गए और उसके बाद फिर सुनामी का दौर चला। तो उसमें जब भी उस वक्त का मैंने और इस बात का भी मैंने कभी सामने नहीं आया। इस तरह जो MPA था वो भी लोगों ने नहीं देखा। उनकी बस अपनी एक ख़ास क्या कहते हैं मिजाज है कि वो लोग वोट लेकर बस उनका ये ख्याल था कि वोट ले लें और बस बाकी आवाम के साथ कोई राबता नहीं होता था। तो वो बिल्कुल आवाम से दूर रहें। अलबत्ता ये है कि आवाम में जो खान साहब की मकबूलियत थी उस वजह से शायद उस पर वो इतराते हैं कि बस हम उस वजह से ले लेंगे, लेकिन अब तो सूरत हाल बिल्कुल चेंज है। PK-75 का इलेक्शन मेरे ख्याल में बहुत टफ इलेक्शन होगा, बहुत बड़े बड़े उम्मीदवार मैदान में उतरे। सर कैसे देखते हैं इस मुकाबले को? PK-75 मुकाबला कर सकेंगे? इंशाल्लाह मुकाबला करेंगे और मुकाबला इंशाल्लाह जीतेंगे। और जो मेरी अपनी अल्हम्दुलिल्लाह वर्क है पहले भी इस हल्के में, और मेरा जो ज़ाती राब्ता है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह मजबूत है। और दूसरे हमारे जमात के कारकुन अल्हम्दुलिल्लाह मुखलिस लोग हैं, वो मुसलसल काम कर रहे हैं। तीसरी चीज़ ये कि मेरी बरादरी भी अल्हम्दुलिल्लाह अवान बरादरी भी एक बहुत बड़ी तादाद में यहाँ मौजूद है और वो भी काफ़ी एक्टिव हैं। और चौथी चीज़ ये कि जमात का जो अभी मैच बना है और ऊपर जा रहा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह इलेक्शन लड़ना तो क्या, जीतेंगे इंशाल्लाह। नहीं, कुछ टाइम में देखा जमात के साथ लोगों की मोहब्बत और ज़्यादा वसी हो गई है। ख़ासकर ये फ़लस्तीन में जमात या अलखिदमत फाउंडेशन ने जो खिदमत अंजाम दिए, जी ये किसी से भी ढकी छुपी नहीं है। कल भी मैं अखबार देख रहा था तो एक और माल बर्दार जहाज़ फ़लस्तीनियों ने हाँ, भेज जा रहा दिए। है इस इलेक्शन के दौरान भी वो फ़लस्तीनियों की खिदमत में लगे हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरी बात है साबिर साहब कि अभी मैंने कुछ दिन पहले खबर देखी, आप लोगों ने थोड़ी सी ज़रा वो इतराज़ भी किया। मुश्ताक साहब ने भी अपने जलसे में वो स्पीच में भी कही, वो निशानात के हवाले से, PTI के हवाले से बहारुल्लाह साहब ने भी। इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? हमारा एक ही मौक़िफ़ है। ये तो हम कहते हैं कि अगर PTI से निशान छीना गया तो इस तरह के और केसेस भी हैं दूसरी पार्टियों के भी, उनसे भी छीनना चाहिए था। और अगर दूसरों को अलाट कर रहे हैं तो फिर PTI को भी देना चाहिए था। उनकी हक है पाकिस्तान में, अगर उन्होंने कोई कमज़ोरी दिखाई है अपनी हुकूमतों में तो वो तो आवाम फिर एहतसाब करती है। इलेक्शन है, इलेक्शन में कर लेती। PTI के लोग, उनके साथ हमारी हमदर्दी है। इस वजह से हमदर्दी है कि उनके साथ ये कुछ जो हुआ वो ठीक नहीं है। बहुत अजीब अजीब से निशानात भी मिले, कुछ अदालतों में भी गए, अल्लाह रहम करे। दूसरी बताएं कि जी PK-75 के हवाले से ये बताएं कि क्या यहाँ पे क्या महरूमी है इन लोगों की, क्या मसले हैं ज़रा। देखिए जी, PK-75 में मसाइल तो हैं और इसमें हमने पहले भी अपने तौर पर भी बहुत काम किए हैं। ये जो अरबाब साहब बड़े इतराते हैं, इनके अपने गांव में हालांकि इनके वालिद साहब कोई 4-5 दफ़ा वज़ीर आला ये वज़ीर भी रहे और जी। MPA भी रहे। इनके गांव को भी गैस मैंने फराहम की, अच्छा। लाला किले को, साथ काला किले जो उनकी मंडी है वहाँ भी गैस मैंने फराहम की। वहाँ निकासियाब का बहुत बड़ा मसला था, गांव में पानी रुकता था, वहाँ बड़ा निकासियाब का अंदरून ज़मीन वो बड़ा मसला उसको हल करके बाड़े में गिरा दिया।
اس طرح وہاں ٹرانسفارمر وغیرہ کام میں نے کیے اور آگے بھی انشاءاللہ کام بھی کریں گے. سیلاب آیا جلالہ قلعے میں بھی، ترناب میں، کچوڑئی وغیرہ میں بہت زیادہ. یہاں ہم نے بہت زیادہ ورک کیا. اس وقت بھی لوگوں کو درمیان رہے، لوگوں کی خدمت کی، لوگوں تک کھانا پہنچایا، لوگوں تک یہاں تک کہ ان کے گھر بھی بنائے گھر ان کو دیے. اور یہاں میں نے فیکٹری بنائی تھی ان دنوں اسی لالہ قلعے کے ساتھ، اور تقریباً میرے خیال میں ہزاروں لوگوں کو ہم نے ایک ایک کمرے کے بلاک دیے. یہ فیکٹری بنائی تھی باقاعدہ. یہ خدمات بھی لوگوں کے سامنے ہے اور لوگ اس کو یاد بھی کرتے ہیں. تو اس لحاظ سے تو پہلے بھی ہم ان رہے ہیں اور کام کیے ہیں. ابھی جو یہاں پر بڑے بڑے مسائل ہیں وہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے، جو اورموڑ وغیرہ کچوڑی کے علاقے میں بہت زیادہ ہے. گیس کا لوڈ شیڈنگ بھی بہت زیادہ ہے. ان کے درمیان وابڈا اور گیس اور عوام کے درمیان کوئی راستہ اس طرح بنائیں گے کہ یہ چیز انشاءاللہ کم ہو جائے، جس طرح باقی جگہوں پر کم ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ کالجز نہیں ہیں دونوں اس میرے حلقے میں، تو اور اسپتال کا بھی مسئلہ ہے. جو بی ایچ یوز ہیں وہاں دوائی نہیں ہے. ابھی ہم نے الیکشن سے پہلے اپنے حلقے کے عوام کے لیے ایک بڑا تحفہ دے دیا، اور وہ ہے ناصر پور میں ہم ایک 400 بیڈ کا اسپتال بنانا اچھا ہم نے شروع کیا، اور نیکسٹ انشاءاللہ 21-22 تاریخ کو اس کا افتتاح بھی کریں گے. یہ 400 بیڈ، اس میں 300 بیڈ ان لوگوں کے لیے ہوں گے جو یہ نشے میں خراب ہو جاتے ہیں، ریہیبلیٹیشن سینٹر ان کا ہوگا. اور اسی طرح 100 بیڈ مزید عام جنرل اسپتال کے طور پر انشاءاللہ استعمال ہوگا. اور یہ آج کے دور کا معیاری اسپتال ہوگا، اور جو ڈبگری کا سسٹم ہے وہاں سے نصف قیمت پر یہاں انشاءاللہ علاج کرائیں گے. دوسرا اسپتال بھی میں نے اعلان کیا ہے کہ میں انشاءاللہ اورموڑ روڈ پر بناؤں گا، وہاں زمین ہمیں مل جائے تو انشاءاللہ وہ بھی کریں گے. دوسری چیز یہ کہ یہاں بے روزگاری زیادہ ہے، پورے پاکستان کا مسئلہ ہے. تو بنو قابل کے نام سے جو ہم نے سسٹم شروع کیا، بنو قابل، اس میں اپنے حلقے PK-76 کے نوجوانوں کو ڈیجیٹل اسکل ہم دیں گے، کاروبار کے مواقع ان کے لیے بنائیں گے. 4 مہینے کا کورس جو عام طور پر 60-70-80 ہزار کا ایک لڑکا کرتا ہے، وہ ہم فری اس ٹریننگ دیں گے ان لڑکوں کو. اور پھر جو آگے کاروبار جو نوجوان کر سکیں گے اپنے طور پر وہ کریں گے، اور جو نہیں کر سکتے اور وہ لوگ قابل ہو، انٹرسٹ ہو، ان کے لیے انشاءاللہ قرضے کا انتظام بھی کروں گا. تو یہ 6000 نوجوان اگر کام میں لگ گئے تو یہ ہر ایک لڑکا، ہر ایک نوجوان اپنے ساتھ 8-10 اپنے خاندان کے اور لوگوں کو بھی لگا سکتا ہے اس کام میں. تو یہاں سے انشاءاللہ بے روزگاری کا وہ مسئلہ بھی انشاءاللہ حل کریں گے. تیسرا میرا ارادہ ہے اور عزم ہے کہ اس حلقے کا ایک بھی یتیم بچہ بچی ان پڑھ نہیں رہے گی. ان کو ہم پڑھائیں گے، ان کی فیس ہم دیں گے، اور ان بچوں کو ہم گھروں پر انشاءاللہ فیس عطا کریں گے اور ان کو پڑھائیں گے. تو الحمدللہ میرا جذبہ بھی انشاءاللہ ہے، اور جو میرا تجربہ ہے اس پہلے جب میں نہیں رہا ہوں اور اس کے بعد بھی جو ذمہ داری رہی، تو مسلسل یہ سیکریٹریٹ وغیرہ اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور یہ اسٹیبلشمنٹ اور جیسے کیا نام ہے بیوروکریسی، تو بیوروکریسی میں الحمدللہ ایک نام ہے، اور ان سے انشاءاللہ میں کام لے سکوں گا اس حلقے کے لیے. کچھ دنوں سے آپ کے جتنے بھی امیدوار ہیں ان کا ایک گلہ چلتا آ رہا ہے کہ ہمارے فلیکس اتارے جا رہے ہیں. کچھ دن پہلے احتجاج کا اعلان بھی کیا تھا کہ پیر کے دن ایک احتجاج کریں گے، پھر تھوڑی سی خاموشی چاہ گئی. یہ واقعی کچھ سلسلہ چل رہا ہے؟ یہ ہے ہمارے حلقے میں خصوصاً ہے، اور یہاں پر چونکہ یہ ہمارے ارباب صاحب جو NP کے کینڈیڈیٹ ہیں، ان کا بھائی یہاں کا چیئرمین ہے چمکنی تحصیل کا. میرے جو فلیکسز ہیں وہ تو خصوصاً وہ اتار رہے ہیں، چونکہ ان کو مجھے سے ڈر ہے. طارق متین صاحب وہ بھی گلہ کر رہے ہیں، ان کے فلیکس کو ٹاؤن انتظامیہ اتار رہی ہے. اس کی وہاں تو جی بڑے بڑے بورڈ بھی لگے ہیں، بڑے بڑے چیزیں لگی ہیں. یہاں پر تو اس طرح تھا کہ یہ ٹیم ہے چونکہ ان کے انڈر ہے، باقی تو ان کا بھائی ارباب عمر جو ہے وہ ہمارا چیئرمین ہے. تو وہ کسی کام میں 3 سالوں میں کسی جگہ نظر نہیں آیا. جس طرح یہ عیش و عشرت کے عادی ہیں، الیکشن لڑا، الیکشن میں پیسے خرچ کیے، اور الیکشن میں پیسے پر ووٹ لیے، اور جا کے پھر غائب ہو گیا. تو یہ ہمارا ٹیم ہے جو ہے چمکنی، وہ ہمارے فلیکسز اتارتے ہیں. لیکن ہم جو اصول ہیں، جو قانون ہے، جو اس کے اندر رہتے ہوئے وہ پوسٹر وغیرہ اپنے لگائیں گے. جتنے یہ اتار سکتے ہیں اتارتے رہیں، ہم انشاءاللہ اور لگائیں گے. مطلب کیا کہتے ہیں کہ
تم کتنے اتارو گے ہم اتنے ہی لگائیں گے. ہم لگائیں گے انشاءاللہ جی. ہم صابر مقابلے صاحب میں ہیں. آخر میں ایک ووٹرز کے لیے میسیج دے دیں. میرے اپنے حلقے کی ووٹر سے اور بلکہ پورے پاکستان سے یہ گزارش ہے کہ جماعت اسلامی الحمدللہ ہر جگہ خدمت میں آگے ہے، خدمت کرتی ہے. اور ابھی یہ پچھلے سال کا آپ دیکھیں تو پاکستان میں 19.4 ارب روپے کا بجٹ ہم نے پاکستانی غریب عوام پر خرچ کیا ہے. تو کون سی پارٹی یہ کرتی ہے؟ کوئی مجھے بتائے کون سی پارٹی؟ اس کا نصف، اس کا چوتھا حصہ، اس کا 10واں، اس کا 100واں حصہ کوئی کرے تو بھی ہم مانیں گے. یہ جماعت کرتی ہے اور اس وجہ سے کرتی ہے کہ ہم لوگ امانت اور دیانت کا پاس رکھتے ہیں. تو جو لوگ ہمیں ان چیزوں کے لیے جو امانت دیتے ہیں وہ امانت دار حقدار کو ہم پہنچاتے ہیں. تو میرا ہر کسی سے یہ مطالبہ ہے کہ جہاں بھی ترازو ہے آپ ترازو کا ساتھ دیں گے تو یہ پاکستان کا ساتھ ہوگا، یہ اسلام کا ساتھ ہوگا اور یہ اپنے بچوں کے بہترین مستقبل کا ساتھ ہوگا. تو میری گزارش ہے کہ اس دفعہ ہمیں آزمایا جائے. بہت بہت شکریہ صابر اعوان صاحب. یہ تھے صابر اعوان صاحب PK-75 کینڈیڈیٹ جماعت اسلامی کے. ہم مشکور کرنے ٹائم ہمیں اتنے ٹف ٹائم میں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.